سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا محبوب رب العالمين. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. تمام احباب مل کی محبت شوق دنال ذوق دنال درود و سلام دا نظرانہ پیش کرنا ہے. کوئی زبان خاموش نہ رہے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين. میرے انتہائی واجب الاحترام معزز و محتشم معزز سامعین ذی وقار، اج دس جمعے تے میرا موضوع کمال نسبت، یعنی نسبت نہ کمال. تو حضرات گرامی قدر، تمہارے سامنے قرآن مجید فرقان حمید دی ایک آیت کریمہ پڑھن دی سعادت حاصل ہوئی ہے، جس دے اندر اللہ تبارک و تعالی تقوی، خدا اور محبت صادقین دا ذکر فرمایا ہے. چنانچہ خالق کائنات نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا
اللہ وکونو مع الصادقین، فرمایا اے ایمان والو اتقوا ڈرو اللہ سے، وکونو مع الصادقین اور سچاں دے نال ہو جاؤ۔ تو حضرات محترم، یہی مسلمہ حقیقت ہے کہ جس رنگ دی صحبت ہو سی اثر بھی انہی ہو سی۔ اگر صحبت اچھی ہے تو انسان اچھا بن جائے گا، اگر صحبت بری ہے تو انسان برا بن جائے گا۔ چنانچہ نتیجہ یہ نکلا کہ اچھی صحبت اور نسبت انسان نو جنت وچ لے جاندی ہے، اور بری صحبت اور نسبت انسان نو دنیا اور آخرت وچ ذلیل و خوار کر دیندی، اور پھر یہ دوزخ وچ لے جاندی۔ جیسی صحبت ویسا اثر۔ کسی نے کیا خوب کیا ہے کہ چنگیاں دے لڑ لگیاں میری چلی پھل پائے، چنگیاں دے لڑ لگیاں میری چلی پھل پائے، مندیاں دے لڑ لگیاں اگلے بھی ڈل گئے۔ تو سامعین جی، وقار صحبت اچھی ہوئے تو انسان اچھا جانا جاندا، یا ایویں سمجھو ایک ادنا بندہ ہے نا، ادنا جیا بندہ، اس دی نسبت آلہ دے نال ہو ونجے تو او ادنا بھی آلہ بن دے نے۔ اگر ایک چھوٹا جیا جز ہے اس دی نسبت کل دے نال ہو جائے تو او جز بھی کل بن جاندا ہے۔ قطرے دی نسبت دریا دے نال ہو جائے تو قطرہ دریا بن جاندا ہے۔ اگر عام دی نسبت خاص دے نال ہو جائے او پھر عام نہیں راندا، او بھی خاص بن جاندا ہے۔ اگر ذرے دی نسبت ذر دے نال ہو جائے تو ذرہ ذر بن جاندا ہے۔ گناہگار دی نسبت کسی نیکوکار دے نال ہو جائے تو گناہگار بھی نیکوکار بن جاندا ہے۔ اگر چور دی نسبت غوث اعظم دے نال ہو جائے تو چور چور نہیں راندا بلکہ کتا بن جاندا ہے۔ اس واسطے رب کائنات نے فرمایا کونو مع الصادقین، سچاں دے نال ہو جاؤ، انہاں دی صحبت اختیار کرو، انہاں دی سنگت وچ آ جاؤ، انہاں دا قرب حاصل کرو۔ یہ اللہ تعالی دے برگزیدہ اور مخلص بندے نے، اور انہاں دا قرب یعنی سچے لوگاں دا قرب حاصل کرو گے تو قرب الہی ہے، یعنی اللہ تعالی دا قرب مل جائے۔ انہاں دی سنگت و نسبت ذریعہ نجات ہے۔ جس طرح کہ مولانا روم رحمت اللہ علیہ فرمانے نے کہ یک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از صد سالہ عبادت بے ریا، کہ ولی کامل دے کول، اللہ دے کامل ولی دے کول ایک لمحہ بامنا، ایک لمحہ بامنا سو سال دی بے ریا عبادت نالو بہتر ہے۔ مولانا اشرف علی تھانوی جڑے کہ دیوبندیہ دے اندر حکیم الامت دے نام دے مشہور نے، بہت بڑے عالم نے، دیوبندیہ دے بہت بڑے دیوبندیہ دے بزرگ گزرے نے۔ اشرف علی تھانوی نے ہتو تک آکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من ارادا کہ این یجلس مع اللہ فل یجلس مع اہل التصوف کونو مع الصادقین، کہ میرے آقا نے فرمایا کہ مولانا اشرف علی تھانوی لکھتے نے کہ جیڑا آدمی چاہندا ہے کہ میں اللہ تعالی دے کول باواں، اللہ تعالی دے قریب باواں، اس نو چاہیدا ہے کہ کسے ولی اللہ دے کول جا کے بیٹھ جائے، کیونکہ اللہ تعالی دے محبوب اور مخلص نے، اور انہاں تے شیطان بھی انہاں تو دور بھاگدا ہے۔ جس وقت اللہ تعالی نے شیطان لعینو اپنے دربار چو مردود کر کے نکالا نا، تو اس نے اللہ تعالی کو کچھ دعاواں منگیا نہیں، اور اس تو بعد یہ بھی آکھا کہ میں تیرے بندہ نو گمراہ کرے سا، نال
ਇਹ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਗੁਮਰਾਹ ਰਹਿਸਾ, ਨਾਲ ਹੀ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਆਖਿਆ, ਲਾਚਾਰੀ ਦਾ ਵੀ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਲਾਚਾਰੀ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਿ ਕੀਤਾ ਕਿ ਇਲਾ ਇਬਾਦਕਾ ਮਿਨਹੁਮੁਲ ਮੁਖਲਿਸੀਨ, ਲੇਕਿਨ ਤੇਰੇ ਬੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਚ ਜਿਹੜੇ ਮੁਖਲਿਸ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਾ ਨਾ ਚੱਲ ਸੀ, ਤੇਰੇ ਮੁਖਲਿਸ ਬੰਦਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਦਾ ਨਾ ਚੱਲ ਸੀ। ਕਿਆ ਮਤਲਬ? ਯਾਨੀ ਜਿਹੜੇ ਤੇਰੇ ਬਰਗੁਜ਼ੀਦਾ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਦਾ ਨਾ ਚੱਲ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੈਤਾਨ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਔਰ ਇਸਦੀ ਹਰ ਵਕਤ ਇਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰੇ ਔਰ ਰਾਹੇ ਰਾਸਤ ਤੋਂ ਭਟਕਾ ਦੇਵੇ। ਤੋ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਮਕਰੋ ਫਰੈਬ ਤੋਂ ਬਚਣ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੂਨੂ ਮਾ ਸਾਦਿਕੀਨ, ਸੱਚਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਓ, ਸੱਚੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਓ। ਯਾਨੀ ਜਿਸ ਵਕਤ ਤੁਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਦੇਂਦੇ ਹੋ, ਜਿਸ ਵਕਤ ਤੁਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਦੀ ਰਹਿਨਮਾ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਮਕਰੋ ਫਰੈਬ ਤੋਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਬਚਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਦਕੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਚਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਹਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਦੇ ਹੱਕਦਾਰ ਬਣ ਜਾਓ। ਔਰ ਸੋਚ ਇਹ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਔਲੀਆ ਅੱਲਾਹ ਔਰ ਸਾਦਿਕੀਨ ਦੀ ਸੋਹਬਤ ਔਰ ਨਿਸਬਤ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਮਿਲੇਗੀ। ਇਸ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਨੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬੜੇ ਆਸਾਨ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਅਸਹਾਬੇ ਕਾਫ ਵਾਲਾ ਕਿੱਸਾ ਸੁਣਾਇਆ, ਬੜੇ ਆਸਾਨ ਅੰਦਾਜ਼ ਔਰ ਔਲੀਆ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਸੋਹਬਤ ਵਿੱਚ ਰਾਹ ਕੇ ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅਸਹਾਬੇ ਕਾਫ ਵਾਲੇ ਕੁੱਤੇ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਕੁੱਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਕੁੱਤਾ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਫਿਰ ਗਾਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁੱਤਾ ਆਪਣੀਆਂ ਲੱਤਾਂ ਫੈਲਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਸ ਕੁੱਤੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਵਾ ਕਲਬੁਹੁਮ ਬਾਸਿਤੁਨ ਜ਼ਿਰਾਈ ਬਿਲ ਵਸੀਦ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁੱਤਾ ਆਪਣੀਆਂ ਕਲਾਈਆਂ ਫੈਲਾਏ ਹੋਏ ਗਾਰ ਦੀ ਚੌਖਟ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਮਾਲੂਮ ਹੈ ਕਿ ਕੁੱਤੇ ਨੇ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਸੋਹਬਤ ਅਖਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਤੇ ਉਸਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਉਸਨੂੰ ਵੀ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਨਿਸਬਤ ਕਮਾਲ ਹੈ ਕਿ ਨਿਸਬਤ ਦਾ ਕਮਾਲ ਇਹ ਕਿ ਕੁੱਤਾ ਪਲੀਤ ਨਿਜਸ ਹੈ ਔਰ ਉਸਨੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਸੋਹਬਤ ਅਖਤਿਆਰ ਕੀਤੀ, ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਹੀ ਚ ਆਇਆ, ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਉਸਨੂੰ ਵੀ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਔਰ ਮੈਂ ਆਦਾ ਅਗਰ ਕੁੱਤਾ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਸੋਹਬਤ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਜੰਨਤੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਨਸਾਨ ਤੋਂ ਅਸ਼ਰਫੁਲ ਮਖਲੂਕਾਤ, ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬੜੀ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ, ਬੜੀ ਇੱਜ਼ਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਈ, ਬੜੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਅਕਲ ਵੀ ਅਤਾ ਕੀਤਾ, ਦਿਲ ਵੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਸੋਚੋ ਵਿਚਾਰ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਯਾਨੀ ਤਮਾਮ ਮਖਲੂਕ ਨਾਲੋਂ ਆਲਾ ਬਣਾਇਆ, ਅਫਜ਼ਲ ਬਣਾਇਆ। ਔਰ ਕੁਛ ਬਈਦ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਗਰ ਇੱਕ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਇਨਸਾਨ ਸੱਚਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਸਨੂੰ ਜੰਨਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾ। ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲ ਮਰਉ ਮਾ ਮਨ ਅਹੱਬਾ, ਕਿ ਜਿਸ ਨੂੰ ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋ ਸੀ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਉਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ। ਔਰ ਇਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਬਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵਮਨ ਯੁਤਿ ਅੱਲਾਹ ਵਰ ਰਸੂਲ ਫਉਲਾਇਕਾ ਮਅਲਲਦੀਨ ਅਨਅਮ ਅੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿਮ ਮਿਨ ਅਨਬੀਨ ਵਸਿੱਦੀਕੀਨ ਵਸ਼ੁਹਦਾਈ ਵਸਾਲਿਹੀਨ। ਔਰ ਇਸ ਆਇਤ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਨਜ਼ੂਲ ਕਿਆ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਸਹਾਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਸੁਬਾਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਤਨਹਾਈ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਚਾਨਕ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਯਾਰ ਸੁਬਾਨ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਸ ਵਕਤ ਵੀ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਮੁਹੱਬਤ ਉੱਠਦੀ ਏ, ਚੰਗਾਰੀ ਉੱਠਦੀ ਏ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ, ਤੂੰ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਵੱਲ ਲੈਲ ਦੀ ਜ਼ੁਲਫ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰ ਲੈਣਾ, ਨਿਸਬਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਹੁਣ ਸੁਬਾਨ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਆ ਕਿ ਕਿਆਮਤ ਆਏਗੀ,
قیامت والے دن جنتی جنت دوزخی دوزخی چلے جاون اور جنت دے اندر تیرے آقا دا مقام ہے انبیاء تلو آلہ اور انبیاء دے اندر آپ تشریف فرماؤ ونگے بڑا آلہ مقام ہوگی گا تو تے ہی کسی کونش پہ ہو سی اگر اس وقت تیرے دل وچ حضور دی محبت جوش مارے کمیں دیدار کریں گا دل وچ خیال آیا عاشق ہے رومن لگ گیا اکھا چھوانسو جاری ہو رہی آپ دی داڑی مبارک تر ہو گئی روندیاں روندیاں اسی پریشانی اور غم دی عالم وچ میرے آقا دی بارگاہ چ جدو آئے میرے آقا دی بارگاہ ہن سچے سنگت دا اثر وے میرے آقا نے ویکھیا میرا غلام میری بارگاہ چ ہے بڑا پریشان ہے پوچھیا سبحان کیوں پریشان کی وجہ ہے میرے در تے آن والا اپنا تو اپنا غیر بھی خالی نہیں گیا تو میرا غلام ہے کیوں پریشان ہے پھر وہ ساری گل سنائی حضور اس طرح میں کام کر رہا سی میرے دل وچ خیال آیا تو میں آپ کی بارگاہ چ روندیاں روندیاں آ گیا اجے ایک گفتگو جاری ہے اللہ رب العزت نے فرمایا اے جبرائیل عرض کی تھی یا رب جلیل جا جا میرے محبوب نو کہہ دے تیرا رب فرما رہا ہے وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ میرے رب نے فرمایا اے محبوب اپنے دیوانے نو فرما دے وہ کہ جڑے اللہ اور اس دے رسول دی تباہ کر دے نے انہاں دی فرما برداری کر دے نے اللہ تعالی انہاں تے انعام فرما دیندا ہے ہن سنیا انعام کیڑے فرمایا نا میرے آقا نے المرء مع من احبا کہ جس نو جس نال محبت ہوے گی قیامت والے دن اسے دے اچھی بولو قیامت والے دن اسے دے نال ہوے گا تو میرے آقا نو اللہ رب العزت نے فرمایا محبوب انہاں لوگاں نو میں انعام عطا کراں گا فرمایا من النبیین میں نبیاں دی سنگت عطا کراں گا وصدیقین میں سچے لوگاں دی سنگت عطا کراں گا وشہدائے وصالحین میں شہید صالحین یعنی اولیاء اللہ دی سنگت عطا کراں گا فرمایا محبوب غلام دس دے کہ دنیا دے اندر جیڑا جس نال پیار کردا ہے قیامت والے دن اس نو اسے دے نال اٹھایا جائے اسے دے نال اس کو اٹھایا جائے گا تو سامین اسی وقار نسبت دا کمال لے دے کہ اگر کمال نسبت سچیاں دے نال ہوئے گی تے ساڑا حشر بھی سچیاں دے نال ہوئے گا اگر نسبت جھوٹیاں دے نال ہوئے گی منافقاں دے نال ہوئے گی تے ساڑا حشر بھی جھوٹا اور منافقاں دے نال ہوئے گا اگر ساڑی نسبت اللہ والیاں دے نالے اللہ دے محبوباں دے نالے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دے نالے اور انہاں دی اولاداں دے نالے نیک لوگاں دے نالے تو پھر حشر ہی ساڈا نیک لوگاں دے نالے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نسبتی گل آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ دے فرشتے نے زمین دے چکر لگانا زمین دے چکر لگانے اللہ دے ذکر دی محفلاں تلاش کر رہے چکر لگا کے ذکر دی محفلاں تلاش کر رہے جس وقت انہاں نو ذکر الہی دی محفل ملدی ہے نا او فرشتے دوسرے فرشتے نو آواز دیندے نے کہ ہلمو الی حاجتکم کدے آؤ اتھے ذکر دی محفل شروع ہے یعنی جس محفل نو تسی تلاش کر رہے ہو نا او محفل اتھے موجود ہے او فرشتے محفل تے آندے نے نا اور اس جگہ تے اتنے فرشتے جمع ہو جاندے نے کہ انہاں ذکر الہی کرن والا نو آسمان تو لے کے جتنے دنیا تک آسمان دنیا تو لے کے زمین تک فرشتے ڈک لینے نے کج لینے محفل والا تو پھر فرشتے جس وقت محفل تو فارغ ہو کے بارگاہ الہی چ جانے نے نا تو اللہ تعالیٰ نے فرماندا ہے میرے فرشتے میرے بندے کیا کر رہے ہیں
عرض کرتے ہیں یسبحونک و یکبرونک و یحمدونک و یمجدونک، یا اللہ تیری پاکی بیان کر رہے ہیں، تیری بڑائی اور تیری تعریف اور تیری بزرگی بیان کر دے پائے. پھر اللہ تعالیٰ فرمایا کیا فرشتے انہوں میں ویکھیا ہے؟ فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ انہوں تینوں نہیں ویکھیا. پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر وہ مینوں ویکھ لیندے پھر انہوں کا کیا حال ہو گیا؟ فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ پھر تو اور زیادہ تیری عبادت کر. پھر اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے کیا میرے کو کیا منگ رہا ہے سر؟ فرشتے عرض کر مولا ہو تیرے کو جنت منگ رہا ہے سر. کیا انہوں جنت ویکھی ہے؟ یا اللہ جنت نہیں ویکھی، اگر ویکھ لیندے اور زیادہ تیری عبادت کر. کس چیز تو پناہ منگ رہا ہے سر؟ مالک دوزخ تو پناہ منگ رہا ہے سر. کیا انہوں دوزخ ویکھی ہے؟ یا اللہ نہیں ویکھی، اگر ویکھ لیندے یا اللہ اور زیادہ تیری عبادت کرن. تو اللہ تعالیٰ فرمانا ہے کہ او میرے فرشتے گواہ ہو جاؤ، میں سارا نو بخش چھوڑیا، سارا نو بخش چھوڑیا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فرشتہ نے عرض کی تھی یا اللہ انہاں وچوں ایک ایسا بھی بندہ ہے جڑا محفل واسطے نہیں آیا، اتھے کسی بندے نال اس نے کم آئی. ہوں میں نسبت کی گل دسن لگا، کسی بندے نال کم ہے جن ہوں ساری یہ محفل لگی، کوئی بندہ باہر آتا ہے اس کا کم ہے کسی دے نال، سارے بیٹھے کسی ایک نال کم، وہ کم کر کے پھر واپس چلا گیا. تو فرشتے عرض کرتے ہیں یا اللہ وہ اپنے کم واسطے آیا، وہ محفل تے نہیں آیا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہمل مل جولا سا ہو لا یش کا جلیس ہم، کہ وہ ایسی مجلس والے نے کہ انہاں دے نال بون والا بدبخت نہیں ہو سکتا. سمجھ آئے؟ کہ وہ ایسی محفل والے نے کہ وہ جڑے ذکر کر رہے نے کہ انہاں دے نال بون والا اگرچہ وہ کم واسطے آیا ہے لیکن انہاں دی نسبت اس نو لگ گئی وہ بدبخت نہیں ہو سکتا. اے نسبت دا کمال ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے ایمان والو اللہ تو ڈرو، تقوی اختیار کرو، پرہیزگار بن جاؤ اور سچیاں دے نال ہو جاؤ. صحبت صالح تورا صالحکنن، صحبت طالح تورا طالحکنن، اگر تیری صحبت نیک لوکاں دے نال اے تے نیک گنا ویسی، برے لوکاں دے نال اے تے برا گنا ویسی. اساں قرآن مجید دی رال ہووے یا اے رومال اے نا اس نوں نہیں چمدے، نہ چمدے نا پسینے واسطے استعمال کر رہے ہیں، منہ پونجے نے پے وضو کرے نے منہ تے، جیڑا غلاف قرآن مجید دے اوتے چڑھے ہویا اس نو چوم رہی ہے. قرآن مجید دے اوتے غلاف چڑھیا ہے، کپڑا ایکو ہے او اور ایکو کپڑا ہے اور او قرآن مجید تے چڑھیا ہے، اے ساڈے ہاتھ اس نال اسی منہ پونج رہے ہیں، ہاتھ گندے ہو گئے ہیں تے صاف کر رہے ہیں، لیکن جیڑا او کپڑا ہے اس دے اوتے اسی بوسے دے رہے ہیں، اس نو چوم رہے ہیں. اور لکڑی، ایک لکڑی دا لکڑی ہک ہے، اسے لکڑی نال دروازہ بنیا واش روم تے لا دیتا ہے، اسے لکڑی نال ایک رال بنائی، اسے لکڑی نال ایک رال بنائی، اتے قرآن مجید رکھ دیتا ہے، اس رال کو چوم رہے ہیں لیکن واش روم دے دروازے نوں نہیں. کیوں؟ کہ اس دی نسبت گند نال ہے اور اس دی نسبت رب دے کلام نال. سمجھ آئی؟ اس دی نسبت رب دے کلام نال. پہاڑ دیکھو نا کیڑے سونے لگ رہے، بارش ہوئی ہے بڑا خوبصورت نظارہ، دھوتے گئے سونے لگ رہا ہے، لیکن
ਇਹਨਾਂ ਪਹਾੜਾਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਕਦਈ ਸਾਈ ਕੀਤੀ। ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਦੌੜ ਰਹੇ ਹੋ, ਦੌੜਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਦੌੜ? ਉੱਥੇ ਦੌੜਦੇ ਆ ਸਾਡਾ ਹਜ ਹੋਣ ਦਾ, ਇੱਥੇ ਤਾਈ ਦੌੜੀਏ ਜਾਂ ਨਾ ਦੌੜੀ ਹਜ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਕੋ ਜਈਆਂ ਨੇ ਇਹ ਜੀਓ ਜਬ ਪਹਾੜ ਹੋ ਜਾਏ ਸਫੋ ਮਰਵਾ। ਲੇਕਿਨ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨਸ ਸਫਾ ਵਲ ਮਰਵਾ ਤਾ ਮਿਨ ਸ਼ਾਇਰ ਅੱਲਾਹ। ਸਫਾ ਔਰ ਮਰਵਾ, ਸਫਾ ਔਰ ਮਰਵਾ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਸਫਾ ਔਰ ਮਰਵਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿੱਚ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਵੀ ਪਹਾੜ, ਇਹ ਵੀ ਪਹਾੜ ਨੇ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਪਹਾੜ ਨੇ। ਮਰੀ ਵਜੋ, ਗਿਲਗਿਤ, ਨਾਰਾਨ, ਕਮਾਨ ਵਜੋ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਕਾਰੀਗਰੀ ਯਾਦ ਆਉਂਦੀ। ਕਿਹੜੇ ਸੋਹਣੇ ਪਹਾੜ ਖੜੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਦੌੜ ਲਗਾਉਂਦੇ, ਉੱਥੇ ਦੌੜ ਲਗਾਉਂਦੇ। ਉਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ, ਉਸਦੀ ਇੱਕ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ। ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਕੋ ਸ਼ੁਰੂ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਸਫੋ ਮਰਵਾ ਤੇ ਦੌੜਨ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਔਰ ਇਸ ਸਫੋ ਮਰਵਾ ਦੀ ਪਹਾੜੀ ਦੇ ਦੋ ਪੁੱਤ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ, ਮੁਸ਼ਰਕੀਨ ਦੇ, ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਅਸਾਫ ਔਰ ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਂ ਨਾਇਲਾ, ਇਹ ਦੋ ਬੁੱਤ ਉੱਥੇ ਪਏ। ਮੁਸਲਮਾਨ ਇਹਨਾਂ ਬੁੱਤਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਸ ਪਹਾੜੀ ਤੇ ਨਾ ਦੌੜਦੇ। ਬਈ ਇੱਥੇ ਬੁੱਤ ਪਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚੁੱਕਦੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਬੁੱਤ ਨੇ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਬੜੇ ਬਿਹਤਰੀਨ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਮਝਾਇਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੁੱਤਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਵੇਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋ ਇੱਥੇ ਕੌਣ ਦੌੜ ਕੇ ਗਿਆ, ਕੌਣ ਦੌੜ ਕੇ ਗਿਆ, ਇਸਦੀ ਨਿਸਬਤ ਕਿਸ ਦੇ ਨਾਲ? ਇਸਦੀ ਨਿਸਬਤ ਹਜ਼ਰਤ ਹਾਜਰਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿ ਉਹ ਇੱਥੇ ਦੌੜਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਮਹਿਬੂਬ ਬੰਦੀ ਦਾ ਦੌੜਨਾ ਇਤਨਾ ਪਸੰਦ ਆਇਆ, ਇਤਨਾ ਪਸੰਦ ਆਇਆ। ਕੋਈ ਵੀ ਹਜ ਕਰਨ ਜਾਏ, ਅਗਰ ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਦੀਆਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਨਾ ਦੌੜੇ, ਹਜ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਅੱਜ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਪਹਾੜੀਆਂ ਤੇ ਕਿਉਂ ਦੌੜਨਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਜਿਹੜੀ ਆਈ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਬੰਦੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਨੇਕ ਬੰਦੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਬੰਦੇ ਡੇਰਾ ਜਮਾਲ ਬਨ, ਉਹ ਜਾ ਮੁਤਬਰਕ ਬਣ ਜਾਣ। ਔਰ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਹਜ਼ਰਤ ਹਾਜਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਹਜ਼ਰਤ ਹਾਜਰਾ ਨਬੀ ਨਹੀਂ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਜ਼ੌਜੇ ਮੁਹਤਰਮਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਸਮਾਈਲ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਵਾਲਿਦਾ, ਅਗਰ ਉਸ ਦੀ ਪਹਾੜੀ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਕਦਮੈਨ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਤਾਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਫਰਮਾਵੇ ਇੱਥੇ ਦੌੜਨਾ ਵਾਜਿਬ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਬੰਦੀ ਦੇ ਮੁਕੱਦਸ ਕਦਮ ਲੱਗੇ ਨੇ, ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੁਨਤ ਅਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅਗਰ ਉਸਦੀ ਨਿਸਬਤ ਉਸ ਬੰਦੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਹਾਜਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਔਰ ਜਿਸ ਵਲੀ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ, ਸਮਝ ਆਈ? ਜਿਸ ਵਲੀ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਇਮਾਮ ਉਲ ਅੰਬੀਆ ਇਮਾਮ ਉਲ ਮੁਰਸਲੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਉਸ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਜਿਸਨੂੰ ਰੱਬੇ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਤਮਾਮ ਰਸੂਲਾਂ ਤੋਂ ਅਫਜ਼ਲ ਆਲਾ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਸ ਰਸੂਲ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਸਬਤ ਹੋਵੇ। ਉਹ ਵਲੀ ਜਿੱਥੇ ਡੇਰਾ ਜਮਾਏ, ਰੱਬ ਉਸਨੂੰ ਮੁਕੱਦਰਾ ਵਾਲਾ। ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਦੇ ਮੇਰਾ ਸ਼ਰੀ, ਕੋਟ ਚਾਂਦਨਾ ਸ਼ਰੀ, ਗੋਲੜਾ ਸ਼ਰੀ, ਸਿਆਲ ਸ਼ਰੀ, ਬੋਰ ਸ਼ਰੀ, ਇਹ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਦੇ। ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਅਖਵਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਆਦੇ, ਉਹ ਅਖਵਹਿੰਦਾ ਉਸ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਹੀ ਕੋ ਕਰ ਬੁਲੰਦੇ ਤਨਾ, ਇਕਬਾਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖੁਦ ਹੀ ਕੋ ਕਰ ਬੁਲੰਦੇ ਤਨਾ। ਕਿਹੜੀ ਖੁਦੀ
زیر کر کے نا اپنی ذات دے وچ رب دی ذات نو مگن فرمایا ہے، یعنی فنا فی اللہ ہوئے نے، فنا فی اللہ ہوئے نے، تو پھر اللہ تعالی نے بقا عطا فرمایا۔ ایک حضرت باقی بلا رحمت اللہ علیہ تعالی نقش بندیاں دے بہت بڑے پیر گزرے، ایک مرید نے پوچھا نا حضور اے باقی بلا اور فانی فی اللہ اس وچ کیا فرق ہے؟ آپ نے فرمایا جیڑا بندہ میرا جنازہ پڑھاوے نا اس کو جا کے پوچھی، اس کو جا کے پوچھی کہ باقی بلا اور فانی فی اللہ چ کیا فرق ہے، اس گل نو غور دے نال سنو۔ سچے لوگوں دی صحبت ہوئے نا ای نگاہاں کر دے، فرمایا باقی بلا جس وقت آپ دا وصال ہویا نا دنیا تو پردہ کرن لگ جان لگ فوت ہو گئے، جنازے دا وقت ہویا، مرید دے ذہن وچ گل آئی جنازہ پڑھیا گیا، جویں فوراً نقاب پوش سفید لباس پایا ہویا نقاب پوش انسان آ کے جنازہ پڑھایا اور اس نو جا کے پکڑ لیا مرید نے۔ حضور میرے پیر و مرشد دے کول میں ایک سوال کیتا، انہاں فرمایا کہ تواڈے کول پوچھنا جیڑا میرا جنازہ پڑا اس کو پوچھی، آپ نے فرمایا اچھا نقاب اتارا، نقاب اتاریا، مرید کیا ویکھتا ہے سامنے اپنا پیر کھڑا، سامنے نقاب اترا، سامنے پیر کھڑا ہے، پیر نے فرمایا وہ جیڑا سامنے جسم پہ ہے وہ فانی فی اللہ ہے، یہ جیڑا سامنے کھڑا ہے یہ باقی فی اللہ ہے۔ اپنے جسم جس وقت انسان مٹیندا ہے نا تو اللہ تعالی فنا کردا ہے تو اللہ تعالی فرمانا دی سنگت اختیار کرو، تو اللہ تعالی نے سنگت کا نیک لوگوں دی سچیاں دی سنگت دا اثر کے حضور سید المرسلین علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ نے ارشاد فرمایا کان فی بنی اسرائیل رجل قتل 99 انسانا، کہ بنی اسرائیل دے اندر ایک آدمی نے 99 قتل کی، کسے راہب کل گیا پوچھیا اپنے عالم کل میری بخشش دا بہانہ میری توبہ دا بہانہ بن سکتا ہے، اس کا استغفر اللہ 99 قتل کر کے آئے کھلیں تو آدھے میری بخشش ہو سکتی، اس تلوار ڈالی اس کے اس نو مار کے 100 تو پورے کر، اس نو بھی دھڑکا دیتا 100 پورے ہو، پھر کسی اور کول پوچھا کہ میری توبہ قبول ہو سکتی، اس کے ہاں کیوں نہیں ہو سکتی، کیویں فلاں بستی چلا جا فَإِنَّ بِهَا أُنَاسًا يَعْبُدُونَ اللَّهَ کہ اُتھی کچھ لوگ ایسے رہندے نے جڑے اللہ دی عبادت وچ مشغول رہندے، اللہ دی عبادت کردے، تو 100 آدمی دے قتل کرن والا 100 آدمی قتل کر ٹر پیا، اجے توڑ نہیں پہنچا درمیان وچ آئی کہ روح پرواز کر مر گیا، رحمت دے فرشتے بھی آ گئے عذاب والے فرشتے بھی آ گئے، رولا پی گیا، وہ آکھن اسی لے کے جاونا، یہ آکھن اسی لے کے جاونا، رولا پی گیا، اور اللہ رب العزت منظر ویکھ رہا ہے، عذاب والے فرشتے کون کے 100 قتل کیتے ہیں گناہگار ہے اس نو اسی لے کے جاونا، رحمت والے فرشتے آکھن نہیں اے توبہ واسطے جا رہا سی، اللہ والیاں دی بستی جا رہا سی توبہ کرن واسطے، خدا کو معافی منگن واسطے، لہذا اسی لے کے جاواں، اور پھر فیصلہ یہ ہویا کہ زمین کچی جائے، اگر اپنے شہر دے اپنے گاؤں دے قریب ہے تے اس نو عذاب والے فرشتے لے جاواں، اگر اللہ والیاں دی بستی دے قریب ہے تے اس نو رحمت والے فرشتے لے جاواں، اور بعض روایت وچ آندا ہے کہ جیڑی اللہ والیاں دی بستی نا اللہ تعالیٰ او قریب کر چھوڑی، بعض روایت نا اللہ تعالیٰ فرمانا ہے کہ میرے بندے میری بارگاہ چ آن تو ایک قدم چل میں 10 قدم اگیا، تو بندہ
ناپی گئی ایک گٹھ اللہ والیاں دی بستی دے قریب ہو گئے تو اللہ دی رحمت فرشتے اس نو لے کے چلے گئے اور اس دی وجہ کیا ہے ایک تو اس ارادہ کر لیا کہ میں توبہ کروں دوسرا اللہ والیاں دی بستی دے قریب جا رہے اللہ والیاں دی نسبت واسطے لے جا رہے اللہ والیاں دے قرب حاصل کرن واسطے کہ انہاں دے قریب ہوواں گا اللہ رب العزت مینوں معاف فرما دے تو فرمایا اے ایمان والو اللہ تو ڈرو سچیاں دے نال ہو جاؤ تے جدوں سچیاں دے نال ہو گے گناہ جتنے بھی ہون انہاں دے صدقے اللہ رب العزت پار کر دے انہاں دے وسیلے نال اللہ تعالی معاف کر دے دے تو سامنے جی وکار ہن حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمانے کہ حضور سید دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اے حدیث سنن دو پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام دی گل سنو ایک دفعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دی طرف وہی آئی کہ فلان جڑے شہر ہے نا بس اللہ تعالیٰ نے فرمایا اتھے میرے ایک بندہ فوت ہوئی جا کلام کرن گئے نا کوئے تو رب نے فرمایا میرے نال کلام بعد وچ کریں جا فلاں بستی میرا بندہ فوت ہوئے اس دا غسل بھی کرا کفن بھی دے جنازہ بھی پڑھا تو اس نوں دفن بھی کراؤں موسیٰ علیہ السلام اس بستی چلے گئے ہن کیا ویکھے نے وہ جڑا بندہ جڑا فوت ہویا نا جس واسطے اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اس نوں لوکاں گند والی ڈیری تے سٹے ہوئے فوت ہو گئے گند والی ڈیری سٹ نہ کوئی جنازہ پڑھ رہا ہے نہ کوئی غسل دے رہا ہے نہ کفن پوا رہا ہے اس نو گند والی ڈیری تے موسیٰ علیہ السلام نے جس وقت پوچھیا کوئی بھی اس دے حق وچ گواہی نہیں دے رہا جڑا آتا ہے جڑا آتا ہے وہ یہ یاد ہے یا موسیٰ یہ بڑا گناہگار ہے یہ گناہگار ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام پریشان کے معاملہ بڑا حیران کن اللہ تعالیٰ فرمانا ہے میرا بندہ ہے سمجھ آئے اللہ تعالیٰ فرمانا ہے میرا بندہ ہے اور اے آدمی گناہگار ہے مالک میں نے تو عجیب کیفیت اس پا دیتا ہے اے کے ماجرا ہے مالک اس نے کوئی گواہی نہیں دے رہا کہ نیک ہے سارے لوگ کہہ رہے ہیں گناہگار اور اس گناہوں دی وجہ تو اس گم دی ڈیری چھڈ دیتا ہے تو اللہ رب العزت نے فرمایا موسیٰ گناہگار ضرور ہے گناہگار ہے لیکن یاد رکھ موسیٰ کہ ہر روز رات کو سمن تو پہلے آسمان وال منہ کر دس آسمان وال منہ کر کے عرض کر دسی کہ اے میرے رب تو جان دیں اگرچہ میں خود تو نیک نہیں لیکن تیرے نیک بندہ نال پیار کردا ہاں اس دا یہ جملہ ہی مینوں مار دے اس واسطے اس نوں میں بخش دیتا یاد رکھو نیک لوکاں دی محبت وی انہاں دے نال محبت کرنا وی سچے لوکاں نال ولیاں نال شہید لوکاں نال صدیق لوکاں نال نبیاں نال رسولاں نال انہاں دی محبت جڑا انہاں نال محبت ہی کر دیا نا یہ محبت ہی تھانو جنت چلے جا تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت دن حساب و کتاب تو بعد جنت ہی جنت مشکا شریف دی حدیث صفحہ نمبر 494 کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ایک طرف دوزیاں دی لینو سی ایک طرف جنتیاں دی لینو سی انہاں جنتیاں دے وچ ایک اللہ دا ولی ہو سی اور جدو دوزخیاں دی صف دے قریب وچ گزر سی نا دوزخیاں دی صف تو قریب گزر سی تو انہاں دے قریب ہو کے تو انہاں دوزخیاں وچ کوئی اس ولی اللہ کو پہچان لے سی اور آکھ سی کہ میں آپ نو پہچان آپ اس کو پہچان کر اس تو میں نو پہچانا میں او یہاں جس نے آپ نے دنیا دے وچ ایک دفعہ پانی پلایا دنیا دے اندر ایک دفعہ پانی پلایا
اس طرح وقال بعضهم انہاں چ کسی دوسرے جنتے نو ویکھ کے آکھے یاد کر یار دنیا چ میں تینوں وضو کرایا فیشفع له فیدخله الجنہ بس نیک لوگ انہاں گناہگاراں دی شفاعت کرے سن اور جنت وچ چلے سچے لوکاں دی یہ سنگت دا یہ فائدہ نیک لوکاں دی سنگت دا یہ فائدہ سامین جی وقار میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام دی نسبت بھی تاں مل رہی ہے یعنی جو چیز بھی تسی لینا چاہندے ہو دنیا دے رول دے مطابق دے کوئی چیز بھی ہے تساں حاصل کرنی نا اس دا کوئی نہ کوئی وسیلہ ہے کوئی نہ کوئی اس دا وسیلہ ہے یعنی کوئی چیز بھی دکان وچ تساں کوئی چیز خریدنی ہے پیسہ وسیلہ پیسہ ہے تو ملنی ہے نہیں تو کوئی چیز اللہ رسول ملتا ہے تو وہ بھی کسی وسیلے دے نال ملتا ہے اگر وہ وسیلہ مضبوط ہو وسیلہ مضبوط ہو کامل ہو تو پھر کتے بھی جنت چلے جائیں گے کتے بھی اس نسبت نہ لے کے جنت چلے جائیں گے انسان تو اشرف المخلوقات آخری گل قبل عالم قطب الاقطاب سید محمد نور الزمان شاہ صاحب رحمۃ اللہ اکثر سنے نا نسبت دے حوالے نا آپ پائی خیال اسٹیشن ایک اپنے پیر بھائی دے گھر تشریف فرما مریدین دا حلقہ لگا ایک پٹھان گزرا جواریا سود خور شراب پیون والا جوئی کھڈاون والا یعنی ہر قسم دا گناہ کرن بیٹھا ہے اور آپ تشریف فرمانے وہ گزرا ہے نا گزر کے آدھا ہے کہ کوٹ والے پیراں دا بڑا نا سنا ہے اساں جے سوراں نو وی سدھا کروا تا بد منا بڑا نا سنا ہے اساں جے سور نو وی سدھا کروا بد اساں من یاد رکھو جڑے سچے لوگ ہوندے نا اللہ والے وہ قرآن تے حدیث دیاں دلیلاں ایدیاں پیش نہیں کر دے وہ نگاہ نگاہ نال کم کر چھوڑ دے وہ نگاہ نال کم کر اس یہی گل کیتی آپ نے اکھ بند کر کے بیٹھے سن اکھ کھول کے نہ اس نو ویکھیا ویکھ کے اکھ بند کر چھوڑ اکھ بند کر چھوڑ اور پھر اکے دفعہ اس محفل وچ اس دا گزر ہوا اور گزر دی نہیں ہویا آج جی دا اظہار کیتا حضور بڑا نام سنیا میرے جسور نو بھی سدا کرو اور نگاہ فرمائی نگاہ اٹھن تو پہلے سود خور جواریا زانی شرابی ہے جس وقت نگاہ اٹھی اٹھ کے بند ہوئی وہی سود خور درود خان بن جاندا ہے نماز پڑھن لگ جاندا اور اتنا درود پڑھیا کہ دست نہیں کہ درود پڑھ کے کہ اس دیاں انگلیاں تے منکاں دے کلے بن گئے منکاں دے نشان بن گئے جس وقت اس دی روح پرواز کر رہی ہے وہ فوت ہو رہی ہے مسجد وچ بیٹھا ہے ہاتھ وچ تسبیح نبی تے درود پڑھ رہا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ کہ سچیاں دے نال ہو جاؤ سچیاں دے نال ہون دا اے فائدہ ہو نیک لوکاں دی سنگت اے فائدہ ہو اگر برے لوکاں دی سنگت اختیار کرو گے تو برے بن جاؤ گے نیک لوکاں دی سنگت اختیار کرو گے تو نیک بن جاؤ گے اللہ رب العزت دی بارگاہ دعا ہے کہ مالک کائنات سانو ہمیشہ اپنے نیک انہاں نیک لوگاں دی سنگت اختیار کرے جڑے نیک ہیں وہ نہیں کہ جڑے جوئے کھیڈن چرساں پیون شراب پیون بنگا پیون تسبے گل وچ لڑکے ہوئے ہون اکھ لگے دم مٹے غم کمائے دنیا کھائے ہم ایسے نیک لوگ نہیں ایسے لے او نہیں بلکہ او لوگ جنہاں دے بارے اللہ تعالیٰ دے محبوب فرماندا ہے کہ ولی او وے اللہ دا نیک بندہ او وے جس نو ویکھو تو خدا یاد آ جائے جس نو ویکھو اللہ یاد آ جائے
سنت رسول دے چلن والا ہوئے نیک کام کرن چلا کرن والا ہوئے انج نہ ہوئے کہ تسی اس دے ہاتھ وچ ہاتھ دین دے آؤ تے وعدہ وعدے نماز جانے خدا جانے میں جانا تسی نماز رامن دے نہیں ایسے پیر نہیں ایسے سچے لوگ نہیں ایسے لوگ جھوٹے ہوندے نے اور مکار ہوندے ایسے لوگ لانتی ہوندے نے اور دین دے اندر بگاڑ پیدا کرن والے ہوندے نے اور اے خانقاہاں جنہاں دے وچوں شریعت پھلی پھلی ہے جنہاں دے وچ دین اسلام پھیلیا ہے جنہاں دے وچوں اسلام دی جڑا مضبوط ہویا نہیں اج انہاں خانقاہاں چ جاؤ نہ خانقاہاں چ اسلام دی جڑا کھوکھلیاں ہو چکی نے وجہ اے ہے کہ جہل پیر تے جہل مولوی رل گئے جہل پیر اور جہل مولوی رل چکے نے جس وقت جہل پیر اور جہل مولوی رل وجے نا دین دا بیڑا غرق ہو جاؤ اور اسی طرح آستانہ تے جتھے جہل پیر بیٹھے نے علم لئی بیٹھے نے اور تسیں اوتے متھے ٹیکن تے لگے بیٹھے اسیں ساڈے سنی لوگ بڑے بولے بالے نے جتھے دیکھو نا جڑے درخت نال تاگے زیادہ بدے ہوئے اس نو ای وی چمٹ ویسے بھئی لگدا اے ایتھے کام جلدی ہوندا ہے نہیں یاد رکھو ولی کامل دا کام اے نہیں کہ تہاڈے دنیاوی کام کرے اندر آوے بلکہ اس دا کام اے وے کہ تسی ہاتھ دیو اس دے ہاتھ وچ او تہاڈا ہاتھ پکڑ کے لے جائے مصطفیٰ دی بارگاہ اور میرے مصطفیٰ تہاڈا ہاتھ پکڑ کے خدا دی بارگاہ پیر دے ہاتھ وچ مقصد اے کہ اللہ تعالی دی بارگاہ چ لے جائے اے مقصد نہیں کہ پیر کو میں جیبا بھر کے لے کے دے ونجا پیر بھی راضی او دعا کرے جادو کرے ٹونا کرے جیشی کرے میرا بھی کام چلے اس دا بھی چلے پیر بھی جیبا دیکھنا راوے پیر کدا بھر مرید کدا جیبا بھر کے میرے تے آڑے نا ولی کامل اے چیز نہیں ویکھدا ولی کامل دل ویکھدا دل وچ کے لے کے آیا کس چیز دی حب لے کے آیا اکثر اسی ویندے ہیں نا اور سونے نا اساں تے عرساں دا مقصد ای بنا کے تے نا لنگر پکا تے کھادا تے گیا اے سادا مقصد ہے نا اللہ کی روٹی تے اساں گھروں بھی کھانے گھروں بھی کھا کے آنے اسی آتے ہیں بھئی لنگر کھاونا ہے بس اس کول پوچھو نا اوتھے محفل وچ کی ہویا نہیں جی روٹی بڑی آلا اس کول پوچھو نا سنا خطیب کی یاد آ او نہیں جی سارن تے ہور مزہ بلے ناشتے نہ ہور مزہ میں ڈبے بھر بھر کے گاڑی کھڑے میں ہنجے بھی کیتا ہے بس اس دا ایا مقصد سارا سال ایک ہاتھ اگے تے ایک پیچھے اے مقصد لے کے آؤ نا بس ایا اس ایک ہاتھ اگے ایک پیچھے عرساں دا مقصد اے نہیں آؤ جیڑیاں محفلاں ایتھے ہوندیاں نا انہاں محفلاں دے وچ آ دین نا ولی دے باؤ نا اللہ دا ولی بیٹھا ہوئے نا اس دے سامنے باؤ ولی تے دریا دی لہر دا پتہ نہیں کسے ٹائم آئے سامنے بیٹھے ہوئے تو مقدر ساڈے لوگ کی کر دے نے او جی لنگر نا ٹائم کہہ میلاد دی محفل لنگر نا ٹائم کہہ لے فون تے رابطے ہو سن ختم ہو گئی ہاں جی لیکن چالو نا اے ساڈا نظام اور انتظامیہ کی کیری ہو سی انہاں نے اکھیاں دے وچ لا زیادہ ہرس بھری ہوئی ہو سی اے ہن اجے پنڈال پورا بیٹھا ہو سی او اجے ادھا بھکا ہو سی ادھا کھانا پیو دی انتظامیہ نے بالٹیاں چلن لگ گئی اے جی ولی دی صحبت وچ صرف لنگر کھاونا ہے او خدا دے بندے لنگر بندہ گھر وی کھاندا رہنا ہے عام روٹین وچ ہی آ کے کھا لیندا ہے اصل جڑی چیز لین آندے ہو نا ولی دا مقصد اے ہوندا ہے ہاتھ دین دا مقصد اے ہوندا ہے کہ اسی ہاتھ دیتا ہے نا تے اے سانو اس نو آکھو اپنے پیر نو آکھو جس مقصد واسطے میں ہاتھ دیتا ہے نا مینوں میرے مصطفیٰ دی زیارت کرا جی او نہ کرا سکے نا زیارت نہ کرا سکے نا او پیر ہے ہی نہیں اگر زیارت نہیں کرا سکدا اتنا تک کر سکدا ہے کہ میں میرے مصطفیٰ دے نقش قدم انہاں دی پیروی تے چلا دے
ਉਹ ਖੁਦ ਚੱਲੇ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਚਲਾਵੇ, ਉਹ ਖੁਦ ਨਾ ਚੱਲੇ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਚਲਾਵੇ, ਉਹ ਖੁਦ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜੇ, ਖੁਦ ਖੁਦਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਨਾ ਝੁਕੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਚਲਾਵੇ, ਉਹ ਖੁਦ ਗੁਮਰਾਹ ਹੈ, ਖੁਦ ਗੁਮਰਾਹੀ ਦੇ ਗੜੇ ਚ ਡੁੱਬ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਤੇ ਲਾਵੇ। ਅਗਰ ਸਿੱਧੇ ਰਾਹ ਤੇ ਲੱਗਣਾ ਹੈ ਪੀਰ ਉਹ ਲੱਭੋ, ਉਸਨੂੰ ਆਖੋ ਅਸੀਂ ਹੱਥ ਦੇਣੇ ਪਏ, ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ।